اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاک نیوز اور میں ہوں جواد ملک۔ ناظرین، پی ایس ایل 5 کے آفیشیل سانگ کا تنازعہ۔ علی ظفر نے اپنے گانے کا ٹیزر جاری کر دیا ہے، جس کی مزید تفصیل جاننے سے پہلے میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ نیو پاک نیوز کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ ناظرین، پاکستان سپر لیگ کے آفیشیل سانگ کے تنازعہ کے بعد علی ظفر نے اپنے گانے کا ٹیزر جاری کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پی ایس ایل 5 کے آفیشیل گانے کے تنازعہ میں دلچسپ موڑ آ گیا ہے۔ عوام کی فرمائش پر گلوکار علی ظفر نے گانا بنانا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر بھائی آ رہا ہے تیار ہو کا ٹیزر بھی جاری کر دیا۔ گانے کے ایشو پر سوشل میڈیا صارفین کے ساتھ فنکار اور کرکٹرز کے رد عمل بھی سامنے آ رہے ہیں۔ راولپنڈی ایکسپریس شعیب اختر نے اعلان کیا اور ان کو ویلکم کیا اور ٹویٹ میں کہا کہ ہو جائے پھر۔ انہوں نے ہیش ٹیگ کا استعمال کرتے ہوئے بھائی حاضر ہے بھی لکھا۔ ٹویٹر پر ایک صارف نے پی ایس ایل 5 کا آفیشیل سانگ گانے والی ٹیم کے رکن عاصم اظہر سے پوچھا کہ علی ظفر کا اسی گانے کو دوبارہ گانا آپ کے لیے بے عزتی نہیں؟ جواب میں گلوکار نے لکھا، اس میں بے عزتی والی کوئی بات نہیں، وہ سینئر ہیں اور انہوں نے جو کام کیا وہ قابل احترام ہے۔ عاصم اظہر نے مزید کہا، اس سے زیادہ سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے اور اس سے خوشی کی بات کوئی نہیں ہو سکتی کہ وہ پاکستان کی بہتری کے لیے سپورٹ کر رہے ہیں۔ ہمارا یہی مسئلہ ہے کہ آپس میں ہم بٹے ہوئے ہیں، ہمیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔